اچھا امتیاز بھائی، استاد شہید ستیہ فرزیدی، کوئی ایسا کلام جو استاد آپ سے فرمائش کرتے ہوں یا کہتے ہوں یا ہر مجالس میں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ کلام آپ پیش فرمائیں، ان کی وہ کوئی آپ سامعین کی نظر کریں گے؟ استاد جو ہے بہت سارا کلام سنتے تھے اور اپریشیٹ کرتے تھے، استاد کی یہ بڑی اچھی عادت تھی کہ وہ سننے کے بعد جو ہے لوگوں کو جو ہے یعنی یہ اپریشیٹ کرتے تھے، بلکہ اس حد تک کہ ایک کلام انہوں نے ہمارے نام سے منسوخ کر دیا، ایک کلام کاشف بھائی کے نام سے بھی منسوخ کیا ہوا تھا انہوں نے، ایک کلام جو ہے حالانکہ سیکھا ہم نے انہیں سے تھا، طرز انہوں نے بنائی تھی، سب کچھ کیا تھا، لیکن ایسا ہوتا تھا کہ جب کوئی اس کلام کی فرمائش کرتا تھا ان سے کہ استاد وہ پڑھ دیجیے تو کہتے تھے نہیں، وہ مجھ سے اچھا امتیاز پڑھتا ہے، آپ اگر سننا چاہیں تو اس سے سنیں۔ بلکہ ایسا بھی ہوا کہ ایک دفعہ ایک مجلس کے دوران استاد سے کسی نے اس کلام کی فرمائش کی تو استاد جو ہے کہہ لیں مجھ سے اچھا یہ پڑھتا ہے، تو یہ مائک میں اس کے حوالے کر رہا ہوں، اور جو ہے استاد نے اپنی سوسخانی روکی، وہ سلام جو ہے مجھ سے پڑھوایا اور خود جو ہے وہ ساتھ دلوایا، تو وہ کلام اگر آپ کہتے ہیں تو میں بسم اللہ۔ جو شہ کے طرف دار یا بے کے طرف دار یا غمی غیب غمی، وہ طالب دیدار یا غمی غیب
شہر کے طرف